سليمة بون شكرا ويسبك تكشهر وريا سليمة بون سويتس شاي لونغا اورا اوكي بحال كرتي اپنی سشتر ہے سامنے بیکری یہاں سے ہم لیتے ہیں سویٹس شادی یم سویٹس اینڈ بیکرز کیا ریٹ ہے بھائی جان थाउजेंड पे पर के जी ओके काफ़ी ज़्यादा वैरायटी है इनके पास जी वाह यमी واو مزہ آ گیا دیکھ کے سویٹ ہم نے لے لی اب چلتے ہیں جی گھر شادی والے گھر جی ہم پہنچ چکے ہیں اس وقت گھر اپنے برادر ان لا کے خرچہ شرچہ کیتا ہے والا تے منڈے نے زبلت دینا مخ کی سمال تبرا ہو جائے
होंगे पके रखे आज का। بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله.